دوستو صحابہ اکرام کا مجمع بہت بڑا ہے اور جب کہ خطاب اختتام پذیر ہوا صحابہ میں سے جلیل القدر صحابی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اٹھتے ہیں مجمع سے اٹھ کر سرکار مولا علی علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں اور عرض کرتے ہیں بخ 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 زاکا یا علی اے علی آپ کو مبارک ہو اے علی آپ کو مبارک ہو اے علی آپ کو مبارک ہو خدا کی قسم قسم کھا کر وہ کہتے ہیں قسم کھا کر خدا کی قسم آپ میرے مولا ہیں آج کے بعد اور تمام مومنین کے مولا ہیں دوستو اسی طرح صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھتے ہیں اٹھ کر وہ بھی سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں وہ بھی اسی طریقے سے عرض کرتے ہیں اے علی آپ کو مبارک ہو آج کے بعد آپ میرے بھی مولا ہوئے اور سارے عالمین کے مولا ہوئے عثمان غنی فرقوں میں پڑھنے والوں غور سے سنو حضرت عثمان غنی اٹھتے ہیں اٹھ کر کہتے ہیں اے علی آپ کو مبارک ہو آج کے بعد آپ میرے بھی مولا ہوئے اور تمام